अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज से हम अपने इस चैनल पर एक नए सिलसिले का आगाज़ कर रहे हैं और वो है लोगों का हॉरर एक्सपीरियंस। हम में से बहुत से लोग ऐसे हैं जिन्होंने अपनी ज़िंदगी में कभी ना कभी हॉरर को एक्सपीरियंस किया है और आप वही एक्सपीरियंस हमारे साथ एक स्टोरी की शक्ल में शेयर करेंगे, जिसको हम बेस्ट नरेट करके अपने चैनल पर अपलोड करेंगे। स्टोरी आप हमारे साथ व्हाट्सएप के थ्रू शेयर कर सकते हैं। हमारा व्हाट्सएप नंबर आपकी स्क्रीन पर भी है और ये डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। उम्मीद करता हूँ आपको ये ऑनर बहुत पसंद आएगा। और एक छोटी सी रिक्वेस्ट भी है कि आइंदा भी मुझे सपोर्ट करें जैसे आपने पहले किया। बड़ा अच्छा लगता है आपका फीडबैक देख के, आपके कमेंट्स देख के। तो आज की जो पहली कहानी है वो हमें असलम साहब ने शेयर की है। आइए सुनते हैं उनकी कहानी। अस्सलाम वालेकुम अनस, कैसे हैं आप? उम्मीद है खैरियत से होंगे। मेरा नाम असलम है और मेरा ताल्लुक़ चकवाल से है। मैं आपका पुराना सब्सक्राइबर हूँ। आपकी वीडियोस माशाल्लाह से बहुत अच्छी होती हैं। ये जो मैं आज आपके साथ वाक़या शेयर करने लगा हूँ, ये सन 2020 का है, जब कोविड आया हुआ था। ये उन दिनों की बात है। उन दिनों पाकिस्तान में भी कुछ इसके केसेस आ रहे थे। ये वाक़या शुरू करने से पहले मैं आपको अपने माजी के बारे में थोड़ा सा बताऊं। मेरी ज़िंदगी के 23 साल सऊदी अरब में गुजरे हैं। वहाँ मैं एक लॉजिस्टिक कंपनी का कंटेनर चलाया करता था। मेरी सैलरी भी अच्छी थी और कंपनी की तरफ से मुझे कुछ इंसेंटिव्स भी मिलते थे। मैं लंबे रूट्स पर सफ़र किया करता था और दौरान सफ़र हमेशा मेरे साथ एक ना एक हेल्पर ज़रूर होता था। एक दिन मुझे अल रियाद से मदीना की तरफ जाना था और उस दिन मैं अकेला था। रास्ते में मेरे साथ एक ऐसा हादसा पेश आया कि जिसकी वजह से मुझे वापस पाकिस्तान आना पड़ा और मुझे फाइनेंशियली भी बहुत धचका लगा। जैसा कि मैंने बताया कि उन दिनों पाकिस्तान में भी कोरोना के केसेस आ रहे थे, तो यहाँ उन दिनों मेरे पास जॉब भी नहीं थी क्योंकि हर तरफ लॉकडाउन चल रहा था। फिर ऐसे ही मैंने एक ट्रांसपोर्ट कंपनी में अप्लाई किया और मुझे एक्सपीरियंस की बेस पे बहुत जल्द जॉब मिल गई। मुझे एक 10 व्हीलर ट्रक मिल गया जिसमें हम एक जगह से सामान लोड करके दूसरी जगह ले जाया करते थे। अनस, बात कुछ इस तरह से है कि वो 19 मार्च की शाम थी, जिसको मैं आज भी याद करता हूँ तो जैसे मेरे रोंगटे खड़े हो जाते हैं। हम लोग गिलगित में मौजूद थे। वहाँ से हमने सामान लोड किया जिसमें एक बड़ा जनरेटर और कुछ स्टील का सामान था। ये सामान हमने हरिपुर एक फैक्ट्री में अनलोड करना था। मालिक ने कहा था कि सुबह तक पहुंचना ज़रूरी है। यहाँ पर मैं एक बात बताता चलूँ कि दौरान सफ़र मेरे साथ कोई ना कोई हेल्पर ज़रूर होता था और उस दिन मेरे साथ जमील था, जिसकी उम्र लगभग 26 से 27 साल रही होगी। नया था लेकिन मेहनती था बहुत। बहरहाल रात का वक्त था। हमने नरान कगान का रास्ता लिया। थोड़ा लंबा है, ख़तरनाक भी, लेकिन ट्रैफिक कम मिलती है। टाइम हुआ था शाम 7:30 का। ठंड ज़्यादा थी जिसकी वजह से हमने ट्रक का हीटर भी ऑन कर दिया था। मैंने शॉल लपेटी हुई थी और जमील मेरी साथ वाली सीट पर बैठा हुआ था। रेडियो ऑन किया तो वहाँ भी पुराने गाने चल रहे थे और रास्ता भी बहुत ज़्यादा सुनसान था। ना कोई गाड़ी, ना कोई लाइट और सिर्फ पीछे इंजन की आवाज़ और हवा में ठंडापन। नारायण से भी हम थोड़ा पीछे ही थे कि एक शार्प मोड़ आया जहां हमारे ट्रक को एक ज़बरदस्त झटका लगा और ऐसा फील हुआ कि टायर के नीचे कुछ आया है। अनस, हकीकत तो ये थी कि मैं उस वक्त बिल्कुल एक्टिव था और सामने कुछ भी नहीं था। तो फिर अब गाड़ी के टायर के नीचे क्या आया था, ये सोचकर मैं हैरान हो गया। हालांकि रोड भी बिल्कुल साफ और क्लियर था। पूरा ट्रक नीचे को झुक गया। मैंने फ़ौरन ब्रेक लगाई और ट्रक साइड पे रोका। इतने में जमील कहता है, उस्ताद कुछ नीचे आकर कुचला गया है। खैर मैं बहुत हैरान हुआ और खौफज़दा भी, क्योंकि मैं देख रहा था कि आगे कुछ भी नहीं था। मैं गाड़ी से नीचे उतरा और टॉर्च ऑन की। नीचे देखा कुछ भी नहीं था, ना खून, ना पाँव के निशान, ना पत्थर और ना कुछ और। सिर्फ सूखा रास्ता और हवा में एक अजीब सी स्मेल, जैसे कि कोई चीज़ सड़ रही हो।
میں چپ ہو گیا۔ جمیل نے کہا واللہ استاد کچھ تھا، مجھے محسوس ہوا تھا۔ میں نے کہا کچھ بھی نہیں تھا، حالانکہ حقیقت تو یہ تھی کہ میں خود بھی اندر سے بہت زیادہ ڈر گیا تھا، کیونکہ وہاں کا ماحول بہت عجیب اور پر اسرار تھا۔ ہماری ایک سائڈ پر اونچے اونچے پہاڑ تھے اور دوسری سائڈ پر گہری کھائی، اور اس کھائی میں بہتا ہوا شور مچاتا ہوا پانی۔ خیر اس سرد ہوا میں مجھے اپنی گردن کے پیچھے کسی کا گرم سانس محسوس ہوا۔ یہ سوچ کر ہی میں ڈر گیا کہ یہاں میرے اور جمیل کے علاوہ تو کوئی بھی نہیں تھا۔ میں نے پیچھے مڑ کر دیکھا تو پیچھے کوئی بھی نہیں تھا۔ میں نے تھوڑی سی ہمت کی اور جمیل کو کہا کہ چلو ٹرک پر بیٹھو، اور ہم چل پڑے۔ مگر اس وقت سے میں نے محسوس کیا کہ ہوا میں کچھ بدل سا گیا تھا۔ ایک گھاٹی سے گزرے تو جیسے ٹرک کے اندر سے گرماہٹ ختم ہونے لگی۔ ہیٹر آن تھا لیکن ہوا بہت ٹھنڈی ہو گئی تھی۔ ابھی 15-20 منٹ چلے تھے کہ جمیل کہنے لگا استاد گاڑی روکنا، مجھے واش روم جانا ہے۔ میں نے ٹرک ایک سنسان موڑ پر لگایا۔ ہمارے ٹرک کے سامنے بالکل اونچے اونچے درخت تھے، شاید وہ اخروٹ کے تھے، اور وہاں پر بہت زیادہ اندھیرا تھا، دور دور تک نہ بندہ نہ بندے کی ذات۔ جمیل نیچے اترا اور اندھیرے میں گم ہو گیا۔ 3 سے 4 منٹ گزرے تھے کہ پھر مجھے ٹرک کے ریئر ویو میرر میں ایک سایہ چڑھتا نظر آیا۔ میں نے سوچا جمیل آ گیا، ٹرک چلا دیا۔ ابھی 5 سے 6 منٹ گزرے تھے کہ اچانک موبائل وائبریٹ ہوا۔ اسکرین پہ نام آیا جمیل کالنگ۔ میں بہت زیادہ ڈر گیا، اتنے میں میرے ہاتھ کانپنے لگے، کیونکہ میں سمجھا تھا کہ جمیل تو گاڑی میں ہے، تو پھر یہ فون کس کا آ گیا۔ میں نے کال اٹھائی تو جمیل روتے ہوئے کہنے لگا استاد تم مجھے یہاں چھوڑ گئے۔ میں ایک دم کام کیا۔ اس وقت جو میرے ساتھ شخص ٹرک میں تھا اس نے دھیمی آواز میں کہا رک جا، جمیل کو اٹھانا ہے۔ آواز جیسے کونے سے آ رہی ہو، نہ مردانہ نہ عورت۔ میں نے پیچھے دیکھا، جمیل جیسا ہی چہرہ، لیکن آنکھیں بالکل لال، جیسے سارا خون سمٹ کر انہی میں آ گیا ہو، اور سکن جیسے مٹی سے بنی ہو۔ مجھے ایسا لگا کہ بہت بڑی مصیبت میں پھنس گیا ہوں۔ جو مجھے دعا یاد آ رہی تھی، مسلسل پڑھتا جا رہا تھا، کبھی آیت الکرسی تو کبھی سورہ فاتحہ۔ میں نے فوراً بریک لگائی اور ٹرک ایک سائڈ پر لگایا، نیچے اترا۔ واپس دیکھا تو ٹرک خالی تھا، دروازہ کھلا ہوا تھا، لیکن نیچے اترتے ہوئے میں نے کسی کو نہیں دیکھا تھا۔ اور اتنے میں پیچھے سے جمیل بھاگتا ہوا آیا، سانس پھولی ہوئی تھی، چہرہ زرد اور کپڑے پھٹے ہوئے تھے۔ کہنے لگا استاد وہاں کچھ تھا، میں نے خود دیکھا تھا، ایک لمبا سا سایہ تھا جو اوپر کو چلا گیا، اور اس کی آنکھیں بالکل سرخ تھی۔ میں نے اس کو کہا وہ تمہارا وہم ہوگا، لیکن حقیقت تو یہ تھی میں خود بھی اندر سے بہت ڈرا ہوا تھا۔ جس جگہ ہم لوگ رکے ہوئے تھے وہاں بہت سناٹا تھا، ہر طرف خو کا عالم تھا۔ ابھی ہم وہاں رکے تھے کہ اچانک سے ٹرک کی لائٹس آن ہو گئی، ہارن بجنے لگا۔ اس خاموش رات میں ہارن کی آواز پہاڑوں سے ٹکرا کر بہت عجیب لگ رہی تھی۔ ہم ڈر کے مارے بھاگنے لگے، بھاگتے بھاگتے جمیل کا پاؤں ایک پتھر سے ٹکرایا اور وہیں گر گیا۔ میں نے اس کو سہارا دے کر اٹھایا، اور جو ہم نے اس کے بعد دیکھا وہ یہاں الفاظ میں بتانا مشکل ہے۔ وہاں ہم نے ایک سایہ دیکھا جس کے چہرے پر گوشت نام کی کوئی چیز نہ تھی۔ ہم نے اللہ کو یاد کیا اور آیت الکرسی کا ورد شروع کر دیا۔ وہ سایہ ہماری طرف ہی بڑھ رہا تھا۔ اتنے میں نے دیکھا تو جمیل کی حالت بہت خراب تھی، وہ صحیح طرح سے بول بھی نہیں پا رہا تھا۔ نہ جانے کہاں سے میں نے ہمت اکٹھی کی اور اس سائے کو کہا کہ آپ ہمیں کیوں ڈرا رہے ہو، ہم نے آپ کا کوئی بھی نقصان نہیں کیا۔ ابھی شاید آپ لوگوں کو سننے میں وہ احساس نہ ہو رہا ہو جو ہم نے واللہ وہاں فیل کیا تھا۔ وہ سایہ بولا، اور جو اس نے کہا وہ سن کر میری روح کانپ گئی۔ وہ کہنے لگا تم لوگوں نے میرے بھائی کو نیچے دے کر کچلا ہے، میں تم لوگوں کو کبھی بھی یہاں سے نہیں جانے دوں گا۔ ڈر کے مارے جیسے میری آواز گلے میں ہی رک گئی ہو، میں نے لرزتی ہوئی آواز میں کہا ہم نے جان بوجھ کر آپ کے بھائی کو نہیں کچلا، ہمیں معاف کر دو۔ ہمیں پتہ ہوتا تو ہم ایک جانور کو بھی نہ کچلتے۔ شاید اس کو ہم پہ ترس آ گیا۔ وہ آہستہ آہستہ پہاڑوں میں گم ہو گیا۔ اتنے میں ٹرک کی لائٹس آف ہو گئی اور ہارن بھی خود بخود بند ہو گیا۔ ہم لوگ ٹرک میں بیٹھے، ایک دم جیسے ٹرک میں سکون سا بھر گیا۔ میں نے ٹرک سٹارٹ کیا اور چلنے لگے۔ سارا راستہ ہم چلتے رہے، کہیں بھی سٹے نہیں کیا۔ صبح کے 7 بجے ہم لوگ ہری پور پہنچے۔ مالک نے پوچھا سب ٹھیک تو ہے، کیونکہ ہمارے چہرے ایک دم اترے ہوئے تھے۔ میں نے ہاں میں سر ہلا دیا۔ سامان اتارا اور ٹرک خالی ہوا۔ جہاں ہم نے سامان اتارا تھا اس کے ساتھ ایک مسجد تھی۔ ہم دونوں نے مسجد کے صحن میں بیٹھ کر اللہ سے دعا کی۔ تو انس یہ تھی میری کہانی، مجھے امید ہے آپ ضرور شیئر کریں گے۔